बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, आज 5 अगस्त है और 5 अगस्त जब भी आती है गुज़िश्ता 6 बरसों में यौम इस्तेहसाल इस दिन को कहते हैं और इसके हवाले से हम बात करते हैं। यौम इस्तेहसाल 5 अगस्त 2019 को जब हिंदुस्तान ने आर्टिकल 370 जो कि ये हक़ देता था, अलग करता था एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत के तौर पर कश्मीर को भारत के साथ, उसको उसने ख़त्म किया और साथ ही साथ जो है वो 35A जो शिक थी उसका ख़ात्मा भी किया, जो कि कश्मीरियों के जो हक़ थे, हुकूक थे वहाँ पे, उसको जो है वो इंश्योर करता था। अब सूरत हाल ये है कि 5 अगस्त 2019 को ये शिक ख़त्म की गई, इल्हाक किया गया रियासत का अपने साथ, और वहाँ पे अब सूरत हाल ये है कि एक बड़ी तादाद में जो मुख्तलिफ जगहों से आने वाले लोग हैं उनको बसाया जा रहा है, क्योंकि इससे पहले यह हक़ वहाँ पे नहीं था, रियासत का हक़ था। और डेमोग्राफी जो है कश्मीर की, मकबूजा कश्मीर की, उसको तब्दील किया जा रहा है। तो ये एक बहुत ही ऐसी सूरत हाल थी जो कि 5 अगस्त 2019 को सामने आई, और अमेरिका के दौरे के बाद जो कि मोदी ने किया, ये डेवलपमेंट हुई। उसके बाद उसके उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी वहाँ पे गए, और उसके बाद 5 अगस्त को ये फैसला सामने आया, और पाकिस्तान उस वक्त जो है वो भरपूर तरीके से अपना एहतजाज आलमी बरादरी के सामने नहीं रख सका, और यहाँ तक कि भारत जो था उसने अपना हक इसके ऊपर तस्लीम करवाना शुरू किया। अब ज़ाहिर है कि हालात बदले हैं, पाकिस्तान एक दफ़ा फिर सेंटर स्टेज पे है। पहलगाम के बाद एक मरतबा फिर कश्मीर एक अहम मौजू बन चुका है, और इस वक्त पाकिस्तान की रियासत ये चाहती है कि इसको हाईलाइट किया जाए। लेकिन ये जो इल्हाक हुआ था, इसका नुकसान कश्मीरियों को और पाकिस्तान को आज भी हो रहा है। इससे जो कॉज था उसको बहुत धचका लगा है, और अब देखना ये है कि किस तरह से इस पहलगाम के मामले के बाद खास करके पाकिस्तान इसको कैसे आगे लेके जाता है। ये मैं आपको बता दूं कि ये जो भारतीय हुकूमत के जो का ये जो फैसला था, इसके ऊपर उस वक्त के बहुत अहम रहनुमा शशि थरूर, जो इस वक्त भी कांग्रेस के हैं वजीर, पहले वजीर रहे हैं, इस वक्त अहम रहनुमा है, उन्होंने ये कहा था कि ये भारत के आईनी ढांचे पर हमला है। महबूबा मुफ्ती जो कि एक अगेन बड़ी रहनुमा है कश्मीर की, उन्होंने ये कहा था कि आज का दिन भारत की जमहूरियत के लिए स्याह दिन है, और उमर अब्दुल्ला ने ये कहा था कि हमसे सब कुछ छीन लिया गया है। उसके बावजूद आप देखें कि आज भी वहाँ पे भारत की सरकार जो है वो अपने फैसले करती नज़र आती है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब जो हम बता रहे थे कि 5 अगस्त 2019 का भारत और आज का भारत, आज का जो भारत है उसके ऊपर इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर वो तन्हाई का शिकार नजर आता है, और ख़ास करके 10 मई के बाद से आज के भारत को मुख्तलिफ जगहों से ना सिर्फ उस पर प्रेशर्स हैं, बल्कि उसकी तन्हाई अब हर जगह पे नज़र आती है। पहलगाम वाक़े के ऊपर भी पूरी दुनिया से कहीं पे भी हिंदुस्तान को सपोर्ट नहीं मिली सिवाय इजराइल के, और इस वक्त भी आलमी सतह के ऊपर अगर आप देखें तो भारत जो है वो तन्हाई का शिकार है। हाल ही में जो टैरिफ का मामला था उसके ऊपर इंडिया के ऊपर जो टैरिफ आयद किया गया है अमरीका की जानिब से, और आज फिर जो धमकियाँ प्रेजिडेंट ट्रंप ने दी हैं मोदी सरकार को हिंदुस्तान को टैरिफ के मामले के ऊपर, वो भी एक इस बात की निशानदेही कर रही हैं कि हिंदुस्तान की वो हैसियत इस वक्त नहीं है जो कि आज से 6 साल पहले थी, जब वो ये सारे जो काम थे वो कर रहा था। तो कहाँ तब्दीली हुई है, क्या तब्दीली हुई है, और पाकिस्तान इसका कितना फ़ायदा उठा सकता है, ये बहुत अहम मामला है। इसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ ही साथ आज यौम एहतजाज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था। यौम एहतजाज के तहत पे जो कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के 2 साल मुकम्मल होने पर था, और ये कहा गया था कि इस एहतजाज के दौरान जो है वो पूरी, यानी आज के दिन जो है वो हाइप क्रिएट की जाएगी, इसको क्लाइमेक्स पे पहुंचाया जाएगा। मगर हमने देखा है कि कोई ख़ास एहतजाज हमें नज़र नहीं आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। हो सकता है कि इसकी वजह हुकूमत की तरफ से जो पाबंदियाँ थी वो थी, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो लोगों को बाहर निकालने में नाकाम रही है। इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और आज कौमी असम्बली के अंदर भी इसके ऊपर बार बार बात होती रही है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी आवाज़ उठाई है और ये कहा है कि ऐवान को इस काबिल बनाया जाए कि यहाँ पर फैसले किए जाएं, सियासी लीडर्स को जो है वो नाअहल ना किया जाए। और आपने देखा आज शेख वकास अकरम के खिलाफ भी एक तहरीर जो है कौमी असम्बली के अंदर मंजूर हुई है, जिसके बाद उनके ऊपर भी एक तलवार जो है लटक गई नाअहलियत की। 9 मई के मुकदमात पे फैसले जो है वो भी सुनाए जा रहे हैं। और आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने आज जवाब दिया था, उससे पहले आमिर डोगर साहब जो है
ہیں انہوں نے بھی تقریر کی تھی. ذرا سنیے گا عامر ڈوگر صاحب نے کیا کہا. تارڑ صاحب کی آپ کو گفتگو سنواتی ہوں, سنوائیے گا. یہ کٹ پتلیوں کا تماشا ہے, یہ اسمبلی تو نہیں ہے نا کہ کسی ممبر کو آپ نے غیر حاضری کی بنیاد کے اوپر اس کے خلاف آپ نے ریفرنس فائل کی. کوئی ایک مثال ان 50 سالوں میں. بالکل یہ ان کا پوائنٹ آف ویو تھا. اس کا جواب اعظم نذیر تارڑ صاحب نے دیا اور محمود خان اچکزئی صاحب کی تقریر کا جواب بھی انہوں نے دیا. وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنیے گا. اپریل 2022 میں تو منتخب ایوان کو 1.5 منٹ میں گھر بھیج دیا گیا اس لیے کہ آپ کو وہ نو کانفیڈنس موشن سے جان چھڑانا تھی, اور پھر 26ویں ترمیم سے پہلے والی سپریم کورٹ نے آپ کے منہ پہ دے مارا اسمبلی کو بحال کر کے کہ نہیں آئین ہی بالا تر. پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کر دی گئی 28 اپریل سے لے کے 3 مئی سن 2023. یہ طے ہو گیا کہ ہم مل جل کے ایسا ماحول بنائیں کہ انتخابات اکٹھے ہوں اور ایک وقت پہ ہوں. جب اناؤنس ہونا تھا تو شاہ محمود قریشی صاحب کو ایک ٹیلی فون کال آئی, بانی تحریک انصاف بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی معاہدہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے, ڈاکومنٹس پھاڑنے سے مسئلے حل نہیں ہوتے, آئیں اس ڈائیلاگ کے لیے بیٹھے, سر جوڑ کے بیٹھے, کوئی نہ کوئی رستہ نکل آئے گا. کیا واقعی اب بیٹھا جا سکتا ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف اپنے سارے پتے کھیل چکی ہے اور کیا واقعی اب وہ مذاکرات کی طرف بڑھ سکتے ہیں جو وزیر قانون نے آج آفر کی ہے؟ ان سارے معاملات کے اوپر بھی بات ہوگی. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ضیاء الرحمان صاحب, جمعیت علماء اسلام کے سینئر رہنما ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب شوکت یوسف زئی صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں, بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہیں, وہ تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے. اور ان پہ یعنی ان معاملات پہ بات کرنے سے پہلے ڈاکٹر عابد سلیح صاحب جو کہ ایس ٹی پی آئی کے سربراہ میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ یہ امریکہ انڈیا کے ساتھ کر کیا رہا ہے اور اس کے کیا نتائج نکل سکتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. سر بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. میں جاننا یہ چاہتی ہوں کہ یہ جو امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جو دھمکیاں ہیں یہ محض دھمکیاں ہیں یا واقعی ایک اور ٹیرف جو پہلے 25% ہے اب کہا جا رہا ہے کہ ایک اور ٹیرف بھی عائد کیا جا سکتا ہے؟ تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ بھارت کی شکست ہے, یہ پاکستان کی کامیابی ہے, یا یہ کیا ہے؟ ویسے تو آسما ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بہت پریڈکٹیبل یا انپریڈکٹیبل ہیں اور کسی وقت وہ کوئی بھی چیز کر گزرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. سو ان کے بارے میں پریڈکشن دینا کافی مشکل ہے. لیکن یہ جو انڈیا کے ساتھ ہو رہا ہے یہ تو بہت کلیئر ہے. 2-3 اس میں میجر چیزیں ہیں. مجھے لگ یہ رہا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ واز پنچنگ ابو ہز ویٹ, جس کو کہتے ہیں نا کہ یقیناً اقتصادی معاشی وہ قوت تو بن رہا ہے, لیکن معاشی قوت ہونے کا مطلب قطعی طور پہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ جیو پولیٹیکلی بھی ایک بہت بڑی طاقت بن جاتے ہیں. اور اس کی واضح مثال آپ کے پاس چین کی ہے. چین ایک بہت معاشی قوت ہے, لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں کہ مڈل ایسٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے یا دنیا کے باقی خطوں میں ہو رہا ہے, چین جو ہے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرتا. انڈیا کا خیال تھا کہ اب وہ چونکہ 5ویں بڑی معیشت بن گیا ہے تو اس کی وجہ سے وہ معاشی لحاظ سے بھی اور سیاسی لحاظ سے بھی اپنے جو ہے زور بازو دکھا سکتا ہے, جو کہ قطعی طور پہ ایسا نہیں ہے. اور یہی اوقات یاد دلائی ہے اس وقت امریکہ نے. پہلے تو رشیا کے ساتھ تیل کی تجارت کی بیس پہ, اس کے بعد ایران کے ساتھ تجارت کی وجہ سے 7 انڈین کمپنیز کو اسی دن تجارتی پابندیوں کا نشانہ بنایا گیا, اور آج بہت کلیئر کہہ دیا گیا کہ فردر ٹیرف جو ہے پینلٹی بھی اس پہ اناؤنس ہو رہی ہوگی. اس سے بہت پہلے ایپل کو منع کر دیا گیا تھا کہ وہ جو آئی فون انڈیا میں بنا رہے ہوں گے ان پہ ایڈیشنل ٹیرف لگیں گے, لہٰذا ایپل کو اپنی انویسٹمنٹ جو ہے وہ سمیٹ لینی چاہیے, انڈیا میں مزید انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ تھوڑا سا نمبرز کو دیکھیں تو $140 ارب کی باہمی تجارت ہے انڈیا اور امریکہ کی, جس میں سے کوئی $80 ارب سے زیادہ کی انڈیا کی ایکسپورٹ ہے اور باقی جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے آتا ہے. تو ظاہر ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جیو پولیٹیکل ایشوز کی بنا پہ اتنے بڑے تجارتی پارٹنر کو وہ پنلٹی لگا رہے ہیں تو اس کی دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ بخوبی اندازہ ہو رہا ہے ٹرمپ کو کہ رشیا انڈیا الائنس جو ہے وہ یوکرین کے لیے اور یورپ کے لیے وہ نقصان دہ ہوگا. تو ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ایک تو کتنا انڈیا کی معیشت کو کتنا نقصان ہوگا
اور کوئکلی ہم یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا، کیونکہ کل اکانومسٹ لکھ رہا ہے کہ جناب عاصم منیر کے وزٹ کے بعد جو ہے یہ تبدیلیاں آئیں کہ ان کے اوپر 25% ٹیرف لگا، پاکستان پہ 19% ٹیرف لگا، تو آپ کیا اس تناظر میں بھی دیکھ رہے ہیں؟ اور پھر کیا پاکستان سے مفادات ہیں وابستہ کہ اتنے بڑے بڑے فیصلے پاکستان کی فیور میں ہو رہے ہیں یا ایکسیڈنٹلی ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، انڈیا کا جو میجر نقصان ہے وہ تو انویسٹمنٹ کا نقصان ہے، ٹیرف تو اپنی جگہ، لیکن جو انویسٹرز اور انڈیا کو ایپل سے لے کے اور باقی تمام جو اسمبلی تھی وہ یہاں پہ آ رہی تھی، تو ایک تو بہت واضح پیغام چلا گیا، خواہ وہ سافٹ ویئر ڈیولپرز ہوں یا وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں انویسٹر ہوں یا فون بنانے والے، کہ بھائی آپ انڈیا میں انویسٹمنٹ نہیں کریں گے، اگر کریں گے تو اس کا نقصان ہوگا آپ کو ایڈیشنل ٹیرف کی شکل میں، اور یہ بذات خود ایک لاس آف کریڈیبلٹی، بہت بڑا لاس ہے انڈیا کے لیے۔ جب ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کا مقابلہ بنگلہ دیش سے، سری لنکا سے، ویتنام اور چائنا، ایجپٹ سے ہے ٹیکسٹائل اور گارمنٹس میں۔ انڈیا کی ٹیکسٹائل اور گارمنٹس تو کمپیٹیٹو نہیں تھی پہلے بھی ہم سے، تو وہاں پہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو 1% کا ڈفرنس ہے، 19-20 کا، یہ محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً 19-20 کا فرق ہے۔ ہمارا ٹیرف 19% ہے، بنگلہ دیش سری لنکا کا ٹیرف 20% ہے، تو وہ 1% کے ٹیرف سے کوئی بہت زیادہ میں میجر تبدیلی نہیں دیکھ رہا۔ یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا اب ہم اپنی انڈسٹری کو سستی انرجی دے سکتے ہیں جو کہ IMF پروگرام میں نہیں دے پائیں گے، یا کاٹن کی میجر سپلائی دے سکتے ہیں جو کہ ہمیں امریکہ سے منگوانی ہوگی یا ایجپٹ سے منگوانی ہوگی۔ تو وہاں پہ پاکستان کے لیے اب اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا ہوگا اگر ان ٹیرف سے کوئی فائدہ اٹھانا ہے۔ اور جو کل کا اکانومسٹ کا پرسوں کا جو تھا آرٹیکل، وہ بالکل حقیقت پہ مبنی ہے۔ پاکستان اس وقت نہ صرف اس نے اپنی اہمیت جو ہے وہ ثابت کر دی ہے ایران کے ساتھ بلکہ مڈل ایسٹ کے ساتھ بھی، اور پاکستان اب ایک ریلائبل پارٹنر کے طور پہ امریکہ کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے، جو کہ کنڈوٹ بن سکتا ہے مڈل ایسٹ کے ساتھ معاملہ سیٹل کرنے میں بھی اور ایران کے ساتھ معاملہ سیٹل کرنے میں بھی۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عابد سلیری صاحب، آپ سے رابطہ منقطع ہو گیا، بہت شکریہ۔ اور ہمارے ساتھ اب بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب بھی موجود ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اب ہم پولیٹیکل اس کے اوپر آتے ہیں۔ پہلے میں شوکت یوسفزئی صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آج آپ کی احتجاج کی کال تھی، کہا جا رہا تھا کہ عروج پہ جائے گی، آج پیک دیکھی جائے گی، مگر آپ کیا کہتے ہیں اس کو؟ آپ ایک کامیاب احتجاج کہیں گے جو آج پاکستان تحریک انصاف نے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ اگر آپ یہ ماحول کو دیکھیں کہ ہر پنجاب میں جگہ جگہ دفعہ 144، اور مقصد یہ کہ جی پہلے کریک ڈاؤن کرے، لوگوں کو ہراساں کرے، ان کو جیلوں میں ڈالیں، اس کے باوجود بھی اگر لوگ نکل رہے ہیں تو میرے خیال سے یہ بہت بڑی بات ہے، کیونکہ نظام ہی سارا تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ کوئی جمہوریت تو ہے نہیں، انسانی حقوق ہے نہیں، کوئی پوچھنے والا بھی نہیں، عدالتیں بھی اسی طرح ہیں۔ تو ان حالات کے اندر دیکھیں، سب کو پتا ہے کہ ہم نے باہر نکلنا ہے اور ریاستی جبر کا سامنا کرنا ہے، اس میں بھی لوگ اپنی آواز نکال رہے ہیں، جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، عمران خان کی آواز، حقوق کی انسان جو PTI کے ورکرز ہیں ان کے حقوق کی بات ہو رہی ہے، عمران خان کی رہائی کی بات ہو رہی ہے۔ تو میرے خیال سے تو یہی سلسلہ جاری رہ سکتا ہے، کیونکہ سیاسی لوگ ہیں، سیاسی طور پہ تو یہی ہو سکتا ہے کہ آپ احتجاج کریں۔ خیبر پختونخوا کے اندر دیکھیں کس طرح کے لوگ نکلے ہیں، یہ کہتے ہیں جی نہیں نکلیں گے، لوگ مایوس ہیں، کوئی مایوس نہیں ہے۔ آپ وسطیت چھوڑ دیں، آپ ماحول دے دیں سیاسی۔ ٹھیک بات ہے، پنجاب کے اندر تو پابندیاں تھیں، مگر خیبر پختونخوا میں آپ کا کہنا ہے کہ لوگ نکلے ہیں۔ میں نے ایک فوٹیج دیکھی ہے جو کہ بیرسٹر گوہر صاحب کے حلقے کی ہے، وہاں تو اچھی تعداد تھی، سائزیبل لوگ تھے، لیکن خیبر پختونخوا میں تو کوئی پابندی نہیں تھی، کوئی جلسہ ہم نے نہیں دیکھا، بہت بڑا ہم نے کراؤڈ نہیں دیکھا، لوگ سڑکوں پہ ہم نے اس طرح سے نہیں دیکھے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں نظر نہ آئے ہوں اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ ویژولز آ جائیں، مگر ایسا احتجاج تو نہیں ہوا جو مؤثر ہوتا۔ میرے پاس موبائل کے اندر 3-4 ویڈیوز ایسی تھی کہ اگر میں ابھی آپ کو بھیج دیتا، لیکن میں اس پروگرام میں موبائل میرے سامنے پڑا ہوا ہے، اچھا آپ خود دیکھ کے اندازہ کر لیتی کہ اس کی کوئی انتہا نہیں تھی، کتنے لمبے لمبے جلوس نکلے ہیں، کتنے دیکھیں لوگ نکل رہے ہیں۔ یہ تو کہتے تھے نا ووٹ کو عزت دو، تو اصل طاقت تو ووٹ ہے نا، ووٹ کو یہ مان ہی نہیں رہے۔ جب ووٹ کو نہیں مان رہے تو کیا ہو سکتا ہے؟ ہم تو کوئی یہ تو نہیں ہے کہ ہم کوئی عسکری تنظیم ہے کہ کلاشن کو اٹھا کے آ جائیں، بس مقابلہ کر لو، آ جاؤ۔ اس طرح ہوتا تو دیکھیں ہم پہلے بھی 11 جیل، ہمیں یہ کہا جاتا ہے نا کہ زبردستی نکلوانا چاہتے ہیں،
اگر ہم نے زبردستی نکلوانا ہوتا، ہم نے کوئی انتشار کرنا ہوتا، تو پھر تو ہم اڈیالہ جیل کی طرف جاتے. ہم پھر جی چوک اور وہاں کیوں جاتے جہاں پارلیمنٹ ہے، جہاں پہ عوامی نمائندے بیٹھتے ہیں، یہاں پہ بات ہوتی ہے. یہ تو حکومت کی اپنی فسطائیت، خوفزدہ ہے حکومت. پہلے سلمان اور اس کا وہ اتنا ہوا دیا گیا کہ جی وہ آ رہے ہیں اور خواہ. اچھا بالکل. اب دیکھیں نا وہ جو عثمان ڈار صاحب کی والدہ ہیں وہ نکلی سیالکوٹ میں، اگر ویژولز ہیں تو چلائیے. وہ نکلی، ان کے ویژولز ہم نے دیکھے بھی ہیں اور ان کا احتجاج بھی ہم نے دیکھا. لیکن شوکت یوسفزئی صاحب، ہم نے باقی کسی جگہ پہ لیڈرز کو اکا دکا لیڈرز کے علاوہ لوگوں کو نہیں نکلتے ہوئے دیکھا. تو کیا یہ بھی تو آپ دیکھیں نا کہ آپ کی لیڈرشپ نہیں نکال سکی لوگوں کو؟ نہیں، دیکھیں دو تین چیزیں ہیں آسما. ایک تو دیکھیں نا لیڈرشپ، کون لیڈرشپ؟ اعجاز چودھری صاحب اور محمود الرشید صاحب اور چیمہ صاحب اور شاہ محمد قریشی صاحب، لیڈر تو سارے جیلوں میں ہیں. پھر اس کے بعد عالیہ حمزہ نکلی ہے، بالکل وہ لیڈر ہے. باقی دیکھیں نا ایم این ایز ایم پی ایس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک، آپ کشمیر کی بات کر رہے ہیں، آپ نے اتنے لمبی چوڑی بات کی کہ وہاں استحصال ہو رہا ہے. ہندوستان میں کتنا بڑا استحصال ہو رہا ہے. یعنی سیاسی آزادی کی پرامن جلسے کی بھی اجازت نہیں، پرامن احتجاج کی بھی اجازت نہیں. درست بات. دیکھیں ہم تو بات یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے ملک پہ بھی ذرا نظر ڈالیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. مطلب یہ کہ ہم نہیں، کشمیر کو اور موجودہ سیاسی پاکستان کی صورتحال کو آپ کمپیئر نہیں کر سکتے. وہاں تو ظاہر ہے کہ ظلم و ستم کا ایک بازار ہے جو گرم ہے. وہاں پہ تو لوگوں کو جس طرح سے مارا جا رہا ہے. اینی ویز، ضیاء الرحمان صاحب، آپ بھی خیبر پختونخوا سے آپ کا تعلق ہے. یہ بات شوکت جی صاحب کی درست ہے کہ لوگوں کو نکلنے کی اجازت نہیں دی گئی، لوگوں کو احتجاج کرنے کا حق نہیں دیا گیا. تو کیا پھر کس طرح سے وہ اپنی تحریک کو عروج پر لے جاتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. سیاسی عمل پاکستان کے ہر شہری کا بنیادی حق ہے. بالکل. اور اگر کوئی بھی حکومت اس کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہے، میرے خیال میں وہ بنیادی حقوق جو ہے وہ اس کو متاثر کر. درست بات ہے. اور میں ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے تحریک انصاف کے تمام کارکنان کے اس حق کو تسلیم بھی کرتا ہوں، ان کی تائید بھی کرتا ہوں، اور ان کو اس احتجاج کا حق ملنا بھی چاہیے. لیکن جو صورتحال آج ہم نے دیکھی ہے، میں اس کو بدقسمتی کہہ سکتا ہوں ایک پوزیشن کے ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے. بجا طور پر میرے بھائی ہیں بڑے شوکت یوسفزئی صاحب، پنجاب کے بارے میں کہہ سکتے ہیں. آپ نے بھی دیکھا، اپنی بات بھی کی ریحانہ ڈار صاحبہ کے حوالے سے، ہم نے بھی اس کو دیکھا. یہ کسی بھی حوالے سے کوئی اچھی وہ نہیں تھی، ایڈمنسٹریشن کی علامت نہیں تھی کہ کسی خاتون کے ساتھ اس طرح کا سلوک رکھا جائے. لیکن کیا کے پی کے میں بھی مسلم لیگ کی حکومت تھی؟ کیا وہاں پہ لوگوں کو نکالنا بھی کسی اور کی ذمہ داری تھا؟ آج جو کچھ ہم نے دیکھا، آپ نے ایک لفظ استعمال کیا، میں اس لفظ کو کوٹ کرنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے، کہ جی پارٹی کے سربراہ جو ہیں بیرسٹر گوہر صاحب سائزیبل لوگوں کو نکالنے میں کامیاب ہوئے ہیں. تو اگر اپنے صوبے میں پارٹی کا سربراہ اس وقت جو چیئرمین ہے وہ اس حکومت میں ہوتے ہوئے، جہاں ان کو نہ پولیس کا خوف ہے، جہاں ان کو نہ ایڈمنسٹریشن کا خوف ہے، جہاں نہ ان کو کسی اور حوالے سے کوئی دقت درپیش ہے، وہاں لوگوں کو کیوں نہیں نکال سکے؟ تو یہ بجا طور پر پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ قیادت، یہ بھی بات کی ہمارے بھائی شوکت یوسفزئی صاحب نے کہ ان کی قیادت جو ہے وہ اندر ہے، لیکن جو موجودہ قیادت ہے، کیا یہ وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ جو موجودہ قیادت ہے ان میں یہ صلاحیت ختم ہو چکی ہے کہ وہ پورے پاکستان سے عمران خان صاحب کے لیے لوگوں کو نکال سکیں، یا پھر اپنے کم از کم اپنے حکومت کے صوبے میں لوگوں کو نکال سکیں؟ یہ میرے لیے لمحہ فکریہ ہے. وزیر اعلیٰ کی آپ بات کریں، وہاں پہ علی امین گنڈاپور صاحب ہیں، لیکن ان کے اوپر بھی تو تلوار لٹک رہی ہے نا. 9 مئی کے مقدمات کے اندر آپ دیکھیں نا، دھڑا دھڑ نااہلیت ہو رہی ہے، تو ان کے اوپر بھی ایک تلوار ہے. تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا وہ بھی ٹائم لے رہے ہوں کہ کس طرح سے معاملات کو آگے دیکھنا ہے. تو یہ بھی تو ایک عنصر ہو سکتا ہے. دیکھیں اسما، انقلابی سیاست اس طرح کی مفاہمتوں اور اس طرح کے اگر اور مگر کے ساتھ نہیں چلا کرتی. سیدھی سی بات ہے، ان کو طے کرنا ہوگا کہ عمران خان صاحب کو جیل میں رہنا ہے، جیل سے نکالنے کے لیے جدوجہد کرنی ہے.
اگر یہ انقلابی سیاست پی ٹی آئی کو کرنی ہے تو پھر اس اگر مگر سے ان کو نکلنا پڑے گا کہ جی میرے سر پر نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے، پھر میری وزیر اعلیٰ شپ چلی جائے گی۔ آج ان کی اپنے صوبے میں وزیر اعلیٰ صاحب کی جو سربراہی میں ریلی نکلنی تھی، آپ اس کی حالت دیکھ لیجئے تو آپ کو خود افسوس ہوگا۔ ایک سیاسی کارکن، مجھے افسوس ہوا ہے کہ اپنے پارٹی لیڈرشپ کے لیے اگر وہ اپنے اقتدار کے صوبے میں بھی اپنے وزیر اعلیٰ کے ہوتے ہوئے اور ان کی سربراہی میں ریلی کا یہ حال ہے، تو اس اگر مگر سے اگر پی ٹی آئی کے لوگ نکلیں گے تو میرے خیال میں پھر وہ بجا طور پر وہ اب یہ بالکل صحیح ہے۔ لیکن بیرسٹر صاحب، اب حکومت آپ ہیں، جو شوکت یوسفزئی صاحب نے کہا یہ آپ کی جماعت کے ساتھ اس وقت اگر ہوتا تو کیا ہوتا؟ یعنی آپ پی ڈی ایم میں تھے، آپ کو جلسے نکالنے کی اجازت تھی، جلوس نکالنے کی اجازت تھی، اس طرح کے جو احتجاج تھے، ریحانہ ڈار صاحبہ کی گرفتاری ہو یا دیگر، اس کا کیا جواز بنتا ہے، مجھے بتائیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی اب پارٹی جو ہے نا یہ اوور ہے، یعنی پارٹی از اوور آپ کہہ رہے ہیں؟ یہ غیر سیاسی جماعت تھی سر، سب سے مقبول جماعت ہے آج بھی، ٹھیک ہے لوگ نہیں نکل رہے ہوں گے لیکن مقبول تو ہے۔ مقبولیت کا پیمانہ کوئی اور ہوگا اگر لوگ نہیں نکلتے تو۔ سر وہ تو ووٹ ہے نا، ووٹ میں تو ان کو ووٹ تو ملا ہے۔ ووٹ آئیں گے تو دیکھیں گے نا کیسے ملا ہے، بھی محل نظر ہے۔ یہ 14 میں بھی یہ کہتے تھے کہ جی 35 پنچر ہیں، مرضی کا کمیشن بنوایا، کیا ملا تھا؟ چھوڑیں اس بحثوں کو۔ بعد یہ غیر سیاسی سی پارٹی تھی، اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کے آئی، ہر شہر کو تہس نہس کیا، معاملہ نکل گیا۔ اس دن کے بعد ہر فیصلہ ایسا کرتے ہیں جو غیر سیاسی اور اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارتے۔ پہلے اسمبلیاں توڑ دی، کلاڑی مار دی، نو کانفیڈنس میں غیر جمہوری رویہ کلاڑی ماری، 9 مئی پہ کلاڑی ماری، اپنے آپ کو نومبر میں کلاڑی ماری، اب 5 اگست کلائمیکس ہوگا۔ کیا کلائمیکس؟ میں نے پچھلی دفعہ بھی آپ سے کہا تھا کہ اب تو پارٹی تتر بتر ہو جائے گی، تتر بتر ہو رہی ہے۔ قبولیت تو ویسے ہی چلو مت نہ صحیح ہو بھی صحیح، بات یہ ہے کہ یہ رویے تشدد کے اس کا انجام یہی ہوتا ہے۔ ہماری تاریخ تھے، ہمارے تاریخ میں وہ سبائین تھے، ہماری تاریخ میں کرامتا تھے، ہماری تاریخ میں یہاں پاکستان کی تنظیمیں تھیں۔ جو بھی تشدد کا راستہ اختیار کرے اس کا انجام تاریخ میں یہی ہوتا ہے۔ ابھی بھی وقت ہے۔ کتنا عقل بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ جو ہوا اس کے مطابق آپ نے کر لیا، برابر ہو گیا، اب آگے بڑھیں۔ مطلب اگر 9 مئی کو تشدد ہوا تھا تو کیا پی ٹی آئی کے ساتھ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت انصاف ہو رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے جو کچھ 9 مئی میں کیا ہے اس کا تو بہت آسان حل لوگوں نے بتایا ہے۔ وہ ایک بغاوت کی کوشش تھی، جب بغاوت کامیاب ہوتی تو پہلے والے نشان عبرت بن جاتے ہیں، نہیں تو جو لانے والے ہوتے ہیں وہ نمونہ عبرت بن جاتے ہیں۔ یہ تو نمونہ عبرت نہیں بنے۔ میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا۔ بغاوت صرف سیاسی لوگوں نے تو نہیں کی تھی۔ نہیں، یہ تو لمبا منصوبہ تھا نا جی، اندر سے بھی ہو باہر سے بھی ہو، ملک کو پتہ نہیں لیبیا افغانستان میں بنانے کا پروگرام تھا، اتنا بھی حد تک نہیں جانا چاہیے۔ بہت اچھا ایک میسج ان کو دیا گیا ہے کہ بھائی تلافی کر لو، کہو جی ٹھیک ہے بچوں نے غلطی کی، ہم معافی مانگتے ہیں، ختم ہو گئی، بعد آگے بڑھ جائے۔ وہ تلے ہوئے ہیں خان صاحب، کسی کو نہیں چھوڑنا، جو ان کا مشہور نعرہ تھا، کر لیں، شوق پورا کر لیں، ہمارے ساتھ بھی کر لیا، کسی اور کے ساتھ بھی کر لیں۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں 9 مئی کے جو بھی واقعات ہیں، کچھ لوگوں نے معافی مانگی، ان کو معافی مل گئی، ابھی اگر معافی مانگیں گے تو ان کو تلافی ہو جائے گی۔ کیوں نہ ہو، صدق دل سے معافی مانگنی ہے۔ اب اس کا پیمانہ کیا ہے مجھے بتائیے؟ صدق دل جو پرانوں نے کہا نہیں کر لیں۔ دیکھیں بات زیادہ ہی ہے، ملک کو آگے بڑھانا یا نہیں بڑھانا۔ ابھی ان کو 4-5 سال ہو گئے نا، ان کو اندازہ ہو گیا ہے۔ اب بھی سیاسی لوگ آگے آ جائیں، جو آپ نے سیکرٹری جنرل بنایا ہے، جو آپ نے لیڈر بنایا ہے، یار 4 بندے نہیں نکال سکتے۔ سیاسی لوگوں کو آگے لائیں، سیاسی عمل کا حصہ بنیں، بات چیت کریں، آگے بڑھیں، ملک کو آگے لے جائیں، ورنہ جو کچھ 2-4 بندے کھڑے ہیں نا یہ بھی تتر بتر ہو جائے۔ اچھا، میں ایک چھوٹی سی بریک لینا چاہتی ہوں۔ بریک کے بعد یہ جو معافی اور تلافی کا تذکرہ ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اور جماعت کو سیاسی جماعت کے طور پہ پی ٹی آئی کو کیسے آگے بڑھنا ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ لیکن ایک بریک، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ شوکت صاحب، اب آپ کے پاس پہلے آتی ہوں کہ یہ جو
सूरत-हाल है, इसमें डायलॉग की गुंजाइश बनती है, बार बार कहा गया, प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि बातचीत करें, आज वज़ीर कानून ने कहा कि बातचीत करें, मगर क्या वजह है कि इमरान खान साहब सिर्फ मुक़्तदरा से बात करना चाहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ वो बात नहीं करना चाहते? देखिए आसमा, मेरे ख्याल से इन्होंने वो माहौल ही नहीं रहने दिया है जिसमें आप बातचीत कर सकते हैं, और ना अपना कोई क्रेडिबिलिटी इन्होंने छोड़ी है। अब 9 मई का वाकया अब सबको पता है कि हमने भी उसकी मजम्मत की है, खान साहब ने भी की है, बार बार हम कहते रहे कमीशन बनाया जाए, आला सती बताया जाए, पूरी पार्टी को क्यों दीवार से लगाया जा रहा है? खान साहब ने तो कहा था ना कि जिसने किया है बिल्कुल उनको सजा दें, लेकिन उसके तहकीकात तो आप पूरी पार्टी को अपने लपेट में लिए हुए, इलेक्शन भी नहीं लड़ने दिया बहुत सारे लोगों को। हमें जिस तरीके से ट्रीट किया गया इलेक्शन के दौरान, हम कौन से हमने दहशतगर्दी की थी? हमको 9 मई को तो मेरे अपने कपड़े फटे थे, मैं कितना खड़ा रहा, लोगों को समझाता रहा इस तरफ न जाओ, ऐसा ना करो, लेकिन मेरे साथ क्या हुआ? मुझे भी तो उसी तरह ट्रीट किया गया जिस तरह। तो ये तो एक वो था कि पार्टी को रोकना है, बाकी ये सारा जो है ना, मगर आपके ऊपर मुकदमे तो नहीं, उस तरह आपकी गिरफ्तारी, आपके मुकदमे तो नहीं बने, इसका मतलब ये कि आपके पास आप नहीं थे, आपने कोई तशद्दुद नहीं किया। देखिए तशद्दुद इसलिए नहीं किया कि मैं छुपा हुआ था, बाकी तो मुकदमे तो थे ना, दहशतगर्दी का मुकदमा मुझ पे था, तो इससे ज्यादा तो नहीं हो सकता था ना। वो तो अदालत ने फिर खत्म किया, अदालत से रिलीफ लेता था मैं, और जाहिर है छुपता फिरता था, मेरा कारोबार बंद कर दिया, मतलब यही मेरे साथ, और क्या कर सकते थे? नहीं, वो मैंने भी कहने का मकसद ये कि आप बेगुनाह थे, रिलीफ आपको मिला। अभी हाल ही में कुछ लोगों को रिलीफ मिला है और कहा गया कि उन्होंने साबित किया अदालत के अंदर कि वो उस वक्त मौजूद नहीं थे। ये आपको सिलेक्टिव जस्टिस लग रहा था, या आप कह रहे हैं कि वाकई कुछ लोग जो थे वो मासूम थे, उनको वहां से रिलीफ मिला है? क्या रिलीफ मिला? मैं इलेक्शन जीता हूँ, मुझे हरा के यहाँ बैठा दिया गया है, बस। ये क्या रिलीफ है? मतलब ये तो कोई रिलीफ ना हुआ ना। या तो देखे ना, आप कहें कि जी वोट नहीं मिला तो फिर हम मान लेंगे ना। तो बैरिस्टर साहब कह रहे हैं माफी मांग लेना। अली अमीन गंडापुर साहब ने, शौकत भाई, कहा कि हम मुलव्वस अगर हैं तो हमें माफ कर दिया जाए, और कुछ लोगों से ज्यादती हुई, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में कहा। बैरिस्टर साहब कह रहे हैं माफी मांग लें, आप सब काम खत्म हो जाएगा, आप सियासी तौर पे, सियासी जमात के तौर पे आगे आए। ये क्यों नहीं पीटीआई कर सकती? पहली बात तो ये आसमा के, ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि अगर वो माफी नहीं मांगी गई है तो आप पूरी पार्टी को क्रश कर दें। आज जो जुल्म हो रहा है, जो इस हो रहा है, क्या ये जो फुटेजेस जा रही है रिहाना डार साहिबा की और बहुत सारी है, वो तो आपको एक, चूंकि मीडिया पे बहुत ज्यादा कदगने भी हैं, तो वो जो तस्वीर जाएगी बाहर दुनिया के अंदर, तो क्या दूसरे ममालिक इसको नहीं हाईलाइट करेंगे? तो हम क्यों ऐसा काम कर रहे हैं? मतलब एक अगर एहतजाज हो जाता, रिहाना डार से इतना खौफजदा क्यों है आसिफ, क्या नाम है उनका, जो वजीर दिफा है, ये उनका इतना खौफ है उससे कि वो नाम नहीं सुनना चाहते। इसी तरह वो जो यास्मीन राशिद साहिबा है, 70 साल की बूढ़ी औरत है। हम फिर कह रहे हैं कि पंजाब में तो लोग फिर भी उस तरह से निकले, वहां पे आप कह रहे हैं पाबंदियां भी हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर साहब की इस वक्त भी आप फुटेज देख लें, कितने लोग उनके साथ निकले, एक पूरे शॉट के अंदर ये सारा मामला देखा जा सकता है। तो वहां पे क्या मजबूरी थी? नहीं, देखिए ये सिर्फ पेशावर की रैली है, हर शहर से अपनी रैली निकली है, ये सिर्फ पेशावर की रैली है। और पहले तो ये होता था ना कि एक रैली होती, पूरे सूबे से लोग आते हैं, हर जिले में अपनी रैली है, ये पेशावर की रैली है। और ये मैं इनको चैलेंज करता हूँ कि ये लाहौर में इतनी रैली निकाल के दें PMLN वाले, इनकी हुकूमत भी है, वहां पे भी है, मरकज में भी है। जाहिर है वो नहीं वो शायद ना निकाल सके, लेकिन इम्पैक्ट क्या हुआ है सर? मसला तो ये कि आपका एहतजाज, असर क्या हुआ है, ये इम्पोर्टेंट है ना जानना। असर तो देखें अब असर तो वो हुकूमत लेती है जो कि कोई कानूनी हुकूमत हो, आईनी हुकूमत हो, जमहूरी हुकूमत हो, जमहूरियत पर यकीन रखती हो। तो यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, यहाँ तो ना कानून है, ना इंसानी हकूक है, ना रूल ऑफ लॉ है। तो वैसे सब आप कुछ इस पे कमेंट करेंगे, फिर मैं ज़ियाउर रहमान साहब के पास आऊंगी। माफी और तलाफी की बात हो रही थी ना, तो वो बात सही कह रहे हैं कि हुकूमत क्या असर लेगी, मतलब जाहिर है सेम पेज गवर्नमेंट है, इस्टेब्लिशमेंट साथ है, ये इंजॉय उन्होंने भी किया हुआ है, आप भी कर रहे हैं, मगर कितना देर पाए ये तो एक सवालिया निशान होगा। देखिए बात तो देर पाओ की है ही नहीं। मैंने तो कभी नहीं कहा कि पाकिस्तान की जमहूरियत आइडियल है, मैं तो कहता हूँ ट्रांजिशन में है, अथॉरिटेरियन से लेकर डेमोक्रेटिक की तरफ। हमारा रवैया डेमोक्रेटिक नहीं है, घर में भी नहीं है, मोहल्ले में भी नहीं है, मस्जिद में भी नहीं है, और पार्टियों में भी नहीं है, मुल्क में भी नहीं है। मुल्क चल रहा है ना आगे। ये एक अच्छी पार्टी थी, आई थी, लोगों की उम्मीदें थी,
इन्होंने तशद्दुद का रास्ता इख्तियार कर लिया, गालम गलोच का। ये बैठे हुए हैं मौलाना फजल रहमान साहब, हमारे भी बुजुर्ग हैं ख़ानदानी तौर पे, अब उनको गालियाँ निकालते, नवाज शरीफ को गालियाँ निकालते, गालियों से कम तो बोलते नहीं हैं। फिर ये कहते 9 मई, भाई मुझे दिल नहीं करता, 2 साल आपने सड़क पे खड़े होकर गालियाँ निकाली, आपने बदतरीन गाली निकाली मीर जाफर मीर सादिक की सबसे बड़ी गाली है, पाकिस्तान का आइन वाहिद एक जुर्म बताता है गद्दारी, वो आपने इल्ज़ाम है किस में आर्मी चीफ पे। हमारे सियासी खिलाफात अपनी जगह हो, ये तो न करो। उसके बाद आपने कहा हमने तो गिरफ्तारी करनी थी तो ये तो होना था, आपने किया पूरे मुल्क में आपने कुछ 450 जगहों पे हमले किए, अंधों को नजर आता यार। आपने शहीदों आप को खुद बताए जो 9 मई के मुकदमात में फैसले हुए हैं, आप कह सकते हैं कि ये दुरुस्त मैं अर्ज करता हूं, देखो बात पार्टी की नहीं है, अगर कोई आदमी इनकी पार्टी से मुंसलिक था और उसके खिलाफ एविडेंस आई है, उसको सजा हुई है, मेरे तो 2 गिले हैं स्टेट से। एक तो इतना अरसा क्यों लगाया, अगर इन्होंने कोशिश की पीटीआई ने हर तरीके से रास्ता रोकने की, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं कि इनके साथ नरमी की जाती है। और दूसरी बात यह कि उनके पास अपील दर अपील है, उनके पास डिस्ट्रिक्ट हाई कोर्ट में अपील है, सुप्रीम कोर्ट में अपील है। हमने नवाज शरीफ को तो आपने डिस्क्वालीफाई वहीं बैठे बैठे कर दिया था, कोई अपील नहीं रखी। बात यह है कि अगर इन चीजों में पड़े रहना ना तो पड़े रहे, ये हमें गाली निकालते रहे, हम इनको निकालते रहेंगे, लेकिन मुल्क वही खड़ा रहेगा। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि ये सबक सीख लें, सियासी रवैया इख्तियार करें, सियासी रास्ते निकालें, डायलॉग करें, ऐलान करें कि हमारा जो भी तशद्दुद करेगा हम उसका अपना रास्ता रोकेंगे। भाई तशद्दुद पे तो हमले करते रहे इस्लामाबाद में, अब ये साउथ पंजाब में जाता नहीं चीफ मिनिस्टर, इस्लामाबाद पे हमले करता है। 9 मई पे आपको याद होगा मौलाना ने हमें बुलाया जब ये 26वीं तरमीम आ रही थी, जो तरमीम आ रही थी अगर वो पास हो जाती कि आप कैंट के पास से गुजरे तो आपके ऊपर मुकदमा, तो जाहिर है कि एक बहुत बड़ा अलमिया होता ना पाकिस्तान के लिए। तो सियासी जमातें सियासी राह बनाती हैं, उसमें पीटीआई भी आपके साथ शरीक थी। ये बात अलग बात है कि बाद में सारा मामला खराब हो गया। क्या आप समझते हैं कि 9 मई की सजा इतनी होगी कि उसको इतना लंबा खींचा जाए कि सियासत ही बाकी ना रहे? देखिए आसमा, मेरा मौक़िफ़ जो है, मैं थोड़ा सा आपका टाइम लूँगा, मेरा मौक़िफ़ दोनों से मुख्तलिफ है। मेरे हिसाब से दोनों के मौक़िफ़ में तज़ादात, अगर मैं पीटीआई की बात करूं तो उनका इनिशियली मौक़िफ़ ये था कि जी ये तो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, ये तो इसमें तो हम इन्वॉल्व ही नहीं थे और ये तो हमने किया ही नहीं, ये तो खुद उन्होंने प्लान किया और फिर खुद उसको एग्जीक्यूट किया और फिर उसके बाद जो है ये हमें फंसाने के लिए ये सारा कुछ किया गया। आज हम जब उनके बयानात सुनते हैं तो वो ये कहते हैं कि जिन्होंने किया उनको सजा दें, पूरी पार्टी को आप इसमें क्यों रगड़ा दे रहे हैं। अब ये 2 बिल्कुल इंतहाई मुख्तलिफ किस्म के मौक़िफ़ हैं जो उनकी तरफ से सामने आ रहे हैं। सेम अगर हम हुकूमत की बात करें और हम इस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो उनके मौक़िफ़ में तज़ाद है। अगर 9 मई वो रियासत के खिलाफ बगावत थी तो फिर रियासत के खिलाफ बगावत में क्या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने से वो बगावत माफ हो जाती है? क्या माफी मांगने से माफ हो जाती है? बिल्कुल नहीं। क्या रियासत के खिलाफ बगावत करने को इस तरह माफ किया जा सकता है? अगर माफ किया जा सकता है और जिस तरह हमारे हुक्मरान और हमारी इस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि इमरान खान साहब माफी मांगे तो फिर हम माफ कर देंगे, तो क्या ये ऑफर टीटीपी के लिए भी मौजूद है? क्या ये बीएलए के लिए भी मौजूद है? क्या ये सूफी मोहम्मद के लिए भी मौजूद थी? दूसरी बात, अगर 9 मई जुर्म है और बगावत है तो फिर उस बगावत का मुजरिम इमरान खान जेल में क्यों है और उसी बगावत का मुजरिम अली अमीन वज़ीर आला क्यों है? और अगर ये सियासी बात है और हम कहते हैं कि जी ये बगावत नहीं है, तो फिर सियासी हवाले से मैं किसी एक सियासी कारकुन को गिरफ्तार और मुकदमा चलाने के हक में नहीं हूँ। बहुत सादा सा और क्लियर मौक़िफ़ है जमीयत उलमा इस्लाम। और अदरवाइज अगर ये जुर्म था तो उसको पूरी तरह से उसके ऊपर सजा होनी चाहिए, तो फिर उसमें तज़ादात नहीं नजर आने चाहिए। इस तरह नहीं होना चाहिए कि जो आपका मंजूर नजर होगा वो उसको माफी मिल जाएगी और जो आपका मंजूर नजर नहीं होगा, जो आपके साथ नहीं होगा, बिल्कुल अब एक ऑलिव ब्रांच जो है वो बैरिस्टर गौहर ने पेश की है, वो आपने किया, जो हमने किया वो सारा। लेकिन अभी इसमें कहा जा रहा है कि 14 अगस्त से पहले अहम फैसले होने और इमरान खान साहब के खिलाफ भी फैसला, अली अमीन गंडापुर साहब के खिलाफ भी 9 मई के केसेस के अंदर फैसले मुतवक्के हैं। यहां तक कि जनरल फैज के बारे में बात हो रही है। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्विकली अब प्रोग्राम को वाइंड अप करना है। ज़हूर रहमान साहब, अली अमीन गंडापुर साहब पे भी तलवार लटक रही है, इमरान खान साहब के खिलाफ भी फैसले होंगे, फिर आप सूरत हाल को कहाँ जाते हुए देख सकते हैं? मेरे ख्याल में अगर की बुनियाद पर तो मैं कोई तबसरा नहीं कर सकता, जब चीज़ सामने आएगी फिर उसके बाद तबसरा करेंगे। आपको नहीं, आपको आपकी असेसमेंट क्या है कि क्या वाकई ऐसा हो सकता है? मेरा मौक़िफ़ तो बड़ा क्लियर है कि अगर ये रियासत जो है वो डिसाइड कर ले कि जी ये जुर्म है, तो फिर जुर्म को फिर अक्रॉस द बोर्ड आपको एक तरह से करना होगा। शौकत यूसुफजई साहब, आप क्या कहते हैं? क्या आपको भी लगता है कि ये दोनों फैसले जल्द मुतवक्के हैं, इमरान खान साहब के खिलाफ भी और अली अमीन साहब के भी? देखिए, जो माहौल बनाया जा रहा है ना, तो वो तो इसीलिए बनाया जा रहा है कि इमरान खान को सजा दी जाए। असल चीज वो टारगेट तो वही है ना। और जो इस वक्त माहौल बना हुआ है मुल्क के अंदर, इसमें कौन से मसालियत की तो कोई मुझे रास्ता नजर नहीं आ रहा है। इससे तो मुल्क के मामलात बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो फिर मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए? अगर मुज़ाकरात लीडर, हाँ, देखिए मेरे ख्याल से माहौल बेहतर हो जाए तो सब कुछ हो सकता है। सियासी माहौल आपने बेहतर करना है वैसे साहब, ठीक बात है, आपने बेहतर करना है, आप बेहतर करेंगे। मुख्तसरन गालियाँ ये निकालते थे, हम तो नहीं निकालते थे। हमें हिंदुस्तान से बदतर ये कहते थे, हमें हर शरात, हमने तो कभी गाली नहीं निकाली। हम हमेशा ओले ब्रांच लेके आते रहे हैं। अगर इनकी मुराद ये है कि सारे लोग जिन्होंने स्टेट पे हमला किया छोड़ दें और इमरान खान साहब को घर छोड़ दें तमाम गुनाहों के बावजूद, जो 190 मिलियन पाउंड खा गया उसके बावजूद, तब माहौल ठीक होगा तो कोई ठीक नहीं होना। और अगर आप ये समझते हैं कि नहीं सियासी अमल का हिस्सा बनना है तो बिस्मिल्लाह, हम सब हाजिर। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। में तो सियासत का ही रास्ता बचता है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी डायलॉग का रास्ता इख्तियार करेगी, ये देखना बहुत अहम होगा। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।